کیسے پڑھتے بھی ہیں. میری مراد ہے جناب ساحل بجنوری صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانے عقیدت پیش کریں, صلوات پڑھتے ہیں آپ حضرات. چار مصرع پیش کرتا ہوں کہ قرآن کی آیات کے اعلان میں ہم ہیں, قرآن کی آیات کے اعلان میں ہم ہیں, بہتی ہوئی اس خوشبو فاران میں ہم ہیں. قرآن کی آیات کے اعلان میں ہم ہیں, بہتی ہوئی اس خوشبو فاران میں ہم ہیں. اور اب فرش عزا پر کوئی آنچا نہیں سکتی, اب فرش عزا پر کوئی آنچا نہیں سکتی. سعودی میں اگر تم ہو تو ایران میں ہم ہیں, سعودی میں اگر تم ہو تو ایران میں ہم ہیں, سعودی میں اگر تم ہو تو ایران میں ہم ہیں. اور چار مصرعے بطور خاص پیش کر رہا ہوں امام سید سجادہ علیہ السلام کے حوالے سے کہ ہوتے ہوئے بھی پیروں میں عابد کے بیڑیاں, ہوتے ہوئے بھی پیروں میں عابد کے بیڑیاں, اہل ستم کی قبروں میں جٹکا دی ہڈیاں, ہوتے ہوئے بھی پیروں میں عابد کے بیڑیاں, اہل ستم کی قبروں میں چٹکا دی ہڈیاں. اور کیا کہنا, کیا کہنا ساحل عابد بیمار کا رتبہ, تنہا اڑا دی شام کے حاکم کی دھجیاں, تنہا اڑا دی شام کے حاکم کی دھجیاں. حضرات مسالمہ جو ہے وہ اپنے آخری مرحلوں میں ہے. میں ایک چھوٹا سا منظر کربلا پیش کرتا ہوں کہ جس وقت امام حسین علیہ السلام کربلا میں تشریف لائے کہ دشتے وغام نور خدا کا ظہور ہے, دشتے وغام نور خدا کا ظہور ہے, ذروں میں روشنی تجلی دور ہے, ایک آفتاب رخ کی ضیا دور دور ہے, کوس و زمین عکس ہے دریائے نور ہے, حیرت سے حام لانے فلک ان کو تکتے ہیں, ذرے نہیں زمین پہ ستارے چمکتے ہیں, ہے آب نہر صورت آئینہ جلوگر, تابہ ہے مثل چشمہ خورشید ہر بشر, لہرے بسانے برق چمکتی ہیں سر بسر, پانی پہ مچھلیوں کی ٹھہرتی نہیں نظر, یہ آب و تاب ہے کہ گوہر آب آب ہے, دریا تو آسماں ہے ستارے حباب ہیں, پرتو فگن ہوا جو رخ قبلہ انام, مشہور ہو گئی وہ زمین عرش احتشام, اور سنگریز در نے جب بن گئے تمام, صحرا کو مل گیا شرف وادی السلام, کعبے سے اور نجف سے بھی عزت سوا ہوئی, خاک زمین پاک کی خاک شفا ہوئی, پھیلا جو نور مہر امامت دم زوال, ذروں سے ماں کی آنکھ ملانا ہوا محال, سارے نحال فیض قدم سے ہوئے نحال, اختر بنے جو پھول تو شاخیں بنی ہلال, پتے تمام آئینہ نور ہو گئے, صحرا کے نقل سب شعر دور ہو گئے, بولتا زہے حسین کی شوقت زہے وقار, گویا کھڑے ہیں جنگ کو محبوب کردگار, رخ سے آیا ہے دبدبے شاہ ذوالفقار, ہے نور حق جبین منور سے آشکار, کیوں کر چھپے نہ ماہ دوہن کا حجاب سے, چودہ طبق میں نور ہے اس آفتاب سے, قرآن سے آیا ہے بزرگی امام کی, کھائی قسم خدا نے اسی صبح و شام کی, اب تو ہر ایک دل سے ہے آتی یہی صدا, اے کاش ہم بھی ہوتے میدان کربلا میں.